मुक़द्दस औराक का तहफ़्फ़ुज़। कागज की ऐजाद से पहले लिखना पढ़ना और किसी भी चीज को ज़ब्ते तहरीर में लाना बहुत बड़ा मसाला था। कागज की ऐजाद ने लिखना पढ़ना और तहरीर को महफूज करना बहुत आसान बना दिया। बिलखुसूस आज के इस तरक्की याफ्ता दौर ने कागज के बेपनाह इस्तेमाल में और भी ज्यादा आसानियां पैदा कर दी हैं। यकीनन किसी भी चीज का जायद मिकदार में होना उसकी अहमियत को खत्म कर देता है। बिल्कुल इसी तरह आज कागज की कदर कीमत के जो हालात हैं वो किसी से पोशीदा नहीं। अफसोस, सद अफसोस कि कचरा कुंडियों में भी ढेरों कागजात और तहरीरात से मामूर कई प्लास्टिक नजर आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल दावत इस्लामी के मदनी माहौल में जहां औराके मुक़द्दसा के अदब और ताज़ीम का दर्स दिया जाता है, वहीं इन मुक़द्दस औराक के तहफ़्फ़ुज़ करने, इनका तक़द्दुस पामाल न होने और इन्हें बेअदबियों से बचाने के जज्बे के तहत मजलिसे तहफ़्फ़ुज़े औराके मुक़द्दसा भी कायम की गई है। औराक ये मुक़द्दस है, औराक ये मुक़द्दस है, इनका अदब मिला जिन्हें वो बानसीब लोग हैं। मुख्तलिफ शोबाहाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले लोगों, आइम्मा, मस्जिद कमेटियां, ताजिर, दुकानदार वगैरह के ताउन से मुख्तलिफ मकामात पर औराके मुक़द्दसा के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बॉक्स वगैरह की तरकीब की जाती है। फिर उनसे औराके मुक़द्दसा जमा करके शरई और तंजीमी उसूलों के मुताबिक दफन, ठंडा या महफूज किया जाता है। औराक ये मुक़द्दस है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल दावत इस्लामी की 104 शोबाजात में से एक शोबा मजलिस तहफ़्फ़ुज़ औराक़े मुक़द्दसा भी है। मुल्क व बैरून मुल्क में इसका काम जारी है। सिर्फ पाकिस्तान में तकरीबन 200 शहरों के अंदर बॉक्सेस लगाए जा चुके हैं, जिनकी तादाद 65,000 है। इनका अदब मिला जिन्हें वो बानसीब लोग हैं। हाली अदब से जो हुए दिल के गरीब लोग हैं। हाली अदब से जो हुए दिल के गरीब लोग हैं। औराक ये मजलिस तहफ़्फ़ुज़ औराक़े मुक़द्दसा के ज़िम्मेदारान इन बॉक्सेस के अंदर से मुक़द्दस औराक निकाल कर तोड़ों के अंदर डालते हैं और फिर महफूज मकाम मसलन मदनी कुरान महल या फिर मदनी मखज़न के अंदर इनको महफूज किया जाता है। फिर मदनी मखज़न से मुख्तलिफ अंदाज से महफूज करने की तरकीब होती है। मसलन दफन किया जाता है, समुंदर बुर्द किया जाता है और कुएं जो होते हैं जिसे कुरान महल भी कहा जाता है, उसमें भी महफूज करने की तरकीब होती है। औराक ये मुक़द्दस है, औराक ये मुक़द्दस है, इनका अदब मिला जिन्हें वो बानसीब लोग हैं। इनका अदब मिला जिन्हें वो बानसीब लोग हैं। हाली अदब से जो हुए दिल के गरीब लोग हैं। हाली अदब से जो हुए दिल दावत इस्लामी के शोबा मुक़द्दस औराक के बारे में मुफ्तियाने किराम के क्या तासुरात हैं? दावत इस्लामी ने जो ये शोबा कायम किया है, ये काबिल कदर है, काबिल तारीफ है। मुझे बताया गया कि 200 से ज़्यादा शहरों में इसके मराकिज़ कायम हो चुके हैं और ये भी कि इन औराक़े मुक़द्दसा को स्टोर करने के लिए जो ज़मीन में कुएं बनाए गए हैं उनकी भी काफ़ी तादाद है, 200 से ज़ायद है, जिनको इन्होंने मदनी मखज़न का नाम दिया है। और इसके अलावा
انہوں نے بتایا کہ جو کارکنان رضاکارانہ طور پر اس مقدس مشن میں مصروف ہیں ان کی تعداد 2000 سے زائد ہے۔ جہاں جہاں یہ مراکز ہیں تو میں تمام مسلمانوں سے اپیل کروں گا کہ ان اوراق مقدسہ کو ان باکسز میں یا ان صندوقوں میں پہنچائیں تاکہ وہاں سے آگے کا جو کام ہے وہ یہ تنظیم انجام دے سکے۔ الحمدللہ دعوت اسلامی پوری دنیا میں مختلف دینی شعبہ جات میں کام کر رہی ہے، یہ تو ہر ایک کو معلوم ہے، اور الحمدللہ پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ یہ کام ہو رہا ہے، دعوت اسلامی سر انجام دے رہی اس کام کو۔ اور اب یہ شعبہ جو دعوت اسلامی نے آغاز کیا ہے کہ قرآن کریم کا اور مقدس کا تحفظ ہو، تو انشاءاللہ العزیز یہ بھی مدنی چینل پر آواز انشاءاللہ پوری دنیا میں جائے گی، اور ہر جگہ جس طرح دعوت اسلامی پوری دنیا میں دیگر دینی شعبہ جات میں کام کر رہی ہے، اس طرح اس پر بھی کام ہوگا، اور امید ہے کہ اس میں کما حق کو کامیابی حاصل ہوگی۔ کام کی ذمہ داری کا بیڑا دعوت اسلامی نے اٹھایا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان احباب کو اس کام میں ذوق اور شوق، لگن اور محبت کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی خاص رحمتیں اور برکتیں ان کام کرنے والوں پر نازل فرمائے، آمین۔ میری دلی خواہش تھی کہ کوئی تنظیم ایسی ہونی چاہیے، اور مجھے اس کا علم نہیں تھا، حالانکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 4 سال ہو گئے یہ تنظیم کام کر رہی ہے، تو بہت اچھی بات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مزید کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن پاک اور اوراق مقدسہ کے تحفظ کے لیے جو یہ محنت کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اجر عطا فرمائے، اور خاص کر امیر دعوت اسلامی ان کو اجر عطا فرمائے جنہوں نے یہ مجلس قائم کی ہے۔ حضرت سیدنا بشر حافی علیہ رحمت اللہ علیہ توبہ سے قبل بہت بڑے شرابی تھے۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ ایک مرتبہ شراب کے نشے میں دھت کہیں جا رہے تھے کہ راستے میں ایک کاغذ پر نظر پڑی جس پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا تھا۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے تعظیماً اٹھا لیا اور عطر خرید کر معطر کیا، پھر اسے ایک بلند جگہ پر ادب کے ساتھ رکھ دیا۔ اسی رات ایک بزرگ رحمت اللہ تعالی علیہ نے خواب میں سنا کہ کوئی کہہ رہا ہے، جاؤ بشر سے کہہ دو کہ تم نے میرے نام کو معطر کیا، اس کی تعظیم کی اور اسے بلند جگہ رکھا، ہم بھی تمہیں پاک کریں گے۔ ان بزرگ نے دل میں سوچا کہ بشر تو شرابی ہے، شاید مجھے خواب میں غلط فہمی ہوئی ہے، چنانچہ انہوں نے وضو کیا، نفل پڑھے اور پھر سو رہے۔ دوسری اور تیسری بار بھی یہی خواب دیکھا اور یہ بھی سنا کہ ہمارا یہ پیغام بشر ہی کی طرف ہے، جاؤ انہیں ہمارا پیغام پہنچا دو۔ چنانچہ وہ بزرگ رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت بشر رحمت اللہ تعالی علیہ کی تلاش میں نکل پڑے۔ ان کو پتا چلا کہ وہ شراب کی محفل میں ہیں، تو وہاں پہنچے اور بشر کو آواز دی۔ لوگوں نے بتایا کہ وہ تو نشے میں بدمست ہیں۔ انہوں نے کہا، انہیں جا کر کسی طرح بتا دو، اللہ عز و جل کا پیغام لایا ہوں۔ جب آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کو یہ بات بتائی گئی تو جھوم اٹھے اور فوراً ننگے پاؤں باہر تشریف لے آئے۔ پیغام حق سن کر سچے دل سے توبہ کی اور اس بلند مقام پر جا پہنچے کہ مشاہدہ حق کے غلبہ کی شدت سے ننگے پاؤں رہنے لگے۔ اسی لیے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ حافی یعنی ننگے پاؤں والا کے لقب سے مشہور ہو گئے۔ دیکھا اپنے مقدس اوراق کی تعظیم سے کیسی برکتیں حاصل ہوتی ہیں، تو آپ بھی
اس طرح کے مقدس اوراق کو بے حرمتی سے بچانے کے لیے دعوت اسلامی کا بھرپور ساتھ دیجیے اور شعبہ تحفظ مقدس اوراق کی ترقی میں اپنا تعاون شامل کر کے ثواب دارین کی سعادت حاصل کیجیے۔ اس مجلس کے ماہانہ لاکھوں اخراجات ہیں۔ جس طرح دعوت اسلامی کے دیگر شعبہ جات کے لیے آپ اسلامی بھائی اس میں تعاون کرتے ہیں، اسی طرح اس شعبے میں بھی آپ تعاون کیجئے مدنی عطیات دے کر، اور خود عملی طور پر اس مجلس کا مدنی کام کر کے اللہ تعالیٰ عز و جل ہماری اس مجلس کو بھی مزید ترقیاں عطا فرمائے۔